मूवी रिव्यूज। आज हम 2014 में रिलीज होने वाली मूवी ड्रैकुला को रिव्यू करेंगे। तो चलते हैं अपनी मूवी की तरफ। मूवी के शुरू में हमें एक बादशाह दिखाया जाता है जिसका नाम विलैड है और अब यहाँ विलैड की जान बच जाती है। विलैड घबराया हुआ अपने महल पहुँचता है। महल पहुँचते ही वो सबसे पहले अपने पादरी से मिलता है और उसे इस हैवान के बारे में बताता है और उसे पूछता है कि मैंने ऐसा हैवान इससे पहले कभी नहीं देखा और वो यहाँ कैसे आया। कि उस पहाड़ के अंदर एक हैवान रहता है जो खून का प्यासा है। तुम्हारे दोस्तों को भी उसी ने मारा है और अब तक उनका खून भी पी लिया होगा। प्रीस्ट बताता है कि वो हैवान भी पहले एक आम इंसान था, लेकिन ईवल यानी शैतान की बातों में आकर उसने अपने आप को एक इंसान से हैवान बना लिया और वो पिछले कई सालों से उस पहाड़ के अंदर कैद है और आगे भी वहीं कैद रहेगा जब तक उसे कोई ऐसा इंसान नहीं मिल जाता जिसे वो अपनी सारी शक्तियां दे दे और अगले आने वाले इंसान को हैवान ना बना दे। जब दूसरा इंसान हैवान बन जाएगा तब ये वहां से आजाद हो जाएगा, लेकिन इसे आज तक कोई ऐसा इंसान नहीं मिला जो इसकी सोच के मुताबिक हो। ये सब सुनने के बाद विलैड प्रीस्ट से कहता है कि तुम इस बारे में किसी से जिक्र नहीं करोगे क्योंकि लोग इससे बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे और डरने लगेंगे और कुछ बातों का पता ना होना ही बेहतर होता है। कुछ अरसा गुजर जाता है। बादशाह विलैड, इसके साथी और काफी ज्यादा लोग मिलकर महल में खाना खा रहे होते हैं। इसी दौरान दुश्मन मुल्क का एक सिपाही इनके महल में आ जाता है। बेसिकली दुश्मन मुल्क का नाम टर्की है। ये इस वक्त बहुत ज्यादा पावरफुल मुल्क होता है और ये हर साल तमाम छोटे ममालिक से कुछ न कुछ रकम कलेक्ट करता है जिनके इवज ये उन पर हमला नहीं करता। तमाम छोटे मुल्कों की तरह विलैड का मुल्क भी हर साल इन्हें बहुत सारे सोने और चांदी के सिक्के देता है ताकि ये उन लोगों को सारे सोने और चांदी के सिक्के देता है, लेकिन ये विलैड से थोड़ी ही देर बाद कुछ और डिमांड करता है। ये विलैड से कहता है कि हमें सिक्कों के अलावा 100 यंग लड़के भी चाहिए जिन्हें हम। कुछ दिन बाद विलैड तुर्की के बादशाह से मिलता है जिसका नाम महमद है। ये दोनों आपस में बातचीत कर रहे होते हैं, लेकिन महमद इसे कहता है कि हमें 100 लड़के हर हाल में चाहिए जिसमें तुम्हारे बेटे का नाम शामिल है। विलैड इस बारे में बहुत ज्यादा सोचता है और वो बहुत ज्यादा गुस्से में होता है। इसी दौरान वो तुर्की के कुछ सिपाहियों को अपनी तलवार की मदद से मार देता है। ये वही सिपाही होते हैं जो विलैड के बेटे को लेने के लिए आए थे। विलैड नहीं चाहता था कि उसका बेटा उससे अलग हो। इसी दौरान विलैड का एक करीबी साथी इसे बताता है कि तुमने ये क्या किया, महमद के आदमियों को मार दिया। वो अब इन सब का बदला लेने जरूर आएगा। वो अब हम पर हमला करेगा। विलैड इससे कहता है कि मैं कुछ ना कुछ जरूर करूंगा और मुझे अपने मुल्क की हिफाजत करना आता है। इसी के साथ वो अपने घोड़े पर बैठकर उसी वैम्पायर वाले पहाड़ की जानिब बढ़ता है। अब ये वहां पहुंच चुका है। ये पहाड़ के अंदर जाने के बाद वैम्पायर से जाकर मिलता है और उससे मदद मांगता है क्योंकि इसे अपने बीवी बच्चों, अपने मुल्क और अपने दोस्तों को बचाना होता है। इसीलिए ये वैम्पायर से जाकर मदद मांगता है। हाँ, दोनों को एक दूसरे की जरूरत थी। इसी दौरान वैम्पायर अपने बाजू पर काटता है और कुछ ब्लड एक बर्तन में निकालकर विलैड को देता है और उसे बताता है कि अगर तुम ये मेरा ब्लड पी लोगे तो मेरी सारी ताकत तुम्हारे अंदर आ जाएगी, जिसकी वजह से तुम कितनी बड़ी आर्मी और अपने दुश्मन को किसी भी तरह से खत्म कर दोगे और तुम किसी को भी बहुत आसानी से हरा सकोगे। उसके बाद वैम्पायर इसे सब कुछ बताता है। वैम्पायर इसे बताता है कि वैम्पायर बनने के बाद अगर तुमने 3 दिन तक किसी इंसान का खून ना पिया तो तुम वापस इंसान बन जाओगे और अगर 3 दिन होने के बाद तुमने किसी का खून पिया तो तुम हमेशा के लिए वैम्पायर बन जाओगे और मैं इंसान बन जाऊंगा और मैं यहाँ से आजाद हो जाऊंगा। अपने मुल्क को बचाना था, अपने बच्चों और अपने लोगों को बचाना था। विलैड ये खून पी लेता है। खून पीते ही विलैड एक वैम्पायर बन जाता है और फौरन बेहोश हो जाता है। उसके बाद उसे जंगल में होश आता है। इसके बाद वो अपने आप को बहुत ज्यादा ताकतवर महसूस करता है। विलैड बहुत तेज भागने लगता है। बहुत सारे बैट्स इसकी मदद करने लगते हैं जिसकी वजह से वो किसी को भी बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा सकता है। इसके बाद वो अपने महल पहुंच जाता है और उतनी ही देर में तुर्की के बहुत सारे सोल्जर्स इसके महल पर हमला कर देते हैं। विलैड इनसे लड़ने के लिए अकेला ही बाहर आता है। विलैड इनसे अपने हाथों से तलवारों से लड़ना शुरू कर देता है और कुछ ही देर में विलैड इन सारे सिपाहियों को अकेले ही मार देता है। इस सब के बाद विलैड अपने महल की तरफ बढ़ता है। जैसे ही ये आगे बढ़ता है इसके कुछ साथी यहाँ इससे पूछते हैं कि तुमने अकेले ये सब कुछ कैसे किया, जिस पर विलैड इन्हें कहता है कि मुझसे इस बारे में कोई कुछ मत पूछे क्योंकि इन्हें विलैड के वैम्पायर होने का सीक्रेट अभी पता नहीं होता। कुछ ही देर में यह खबर तुर्की पहुंच जाती है। तुर्की के बादशाह महमद को यह सब कुछ सुनकर बहुत गुस्सा आता है। सिल्वेनिया विलैड के मुल्क ने इनके हजारों सिपाहियों को मार दिया है। महमद कहता है कि मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। 1 लाख लोगों की फौज तैयार करो और इन पर दोबारा से हमला करो और इनको जड़ से खेड़ दो। अभी ये सब सोच ही रहे होते हैं कि विलैड
ان کے مرے ہوئے سپاہیوں کو ان کی طرف بھیج دیتا ہے۔ احمد اپنے مرے ہوئے سپاہیوں کو دیکھ کر بہت زیادہ غصے میں آ جاتا ہے اور وہ اسی غصے میں حکم دیتا ہے کہ ٹرانسلوینیا یعنی ولیڈ کے ملک پر حملہ کیا جائے۔ اسی دوران ولیڈ کا سیکرٹ اس کی وائف کو پتہ چل جاتا ہے۔ وہ اسے ریلیکس رہنے کو کہتا ہے اور وہ اسے بتاتا ہے کہ میں اگر 3 دن تک کسی انسان کا خون نہیں پیوں گا تو میں واپس نارمل ہو جاؤں۔ سب کو سیو رکھنے کے لیے ولیڈ اپنی بیوی، بچے اور اپنے تمام ساتھیوں سے کہتا ہے کہ وہ قریبی چرچ میں چلے جائیں، کیونکہ اس طرح سے وہ ولیڈ اور سپاہیوں دونوں سے محفوظ رہیں گے۔ ولیڈ ان سے کہتا ہے کہ میں تم لوگوں کو رات کے وقت جوائن کر لوں گا۔ ولیڈ اس لیے باہر نہیں نکل سکتا کیونکہ وہ ایک ویمپائر ہے اور ویمپائر دن کی روشنی میں باہر نہیں نکل سکتے۔ یہ لوگ یہاں سے نکل جاتے ہیں۔ راستے میں ترکی کے سپاہی ان لوگوں پر حملہ کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے کافی زیادہ لوگوں کی موت ہو جاتی ہے۔ ولیڈ یہاں پہنچ جاتا ہے۔ ولیڈ ان سب سپاہیوں کو ایک ایک کر کے مارنا شروع کر دیتا ہے۔ کچھ ہی دیر میں یہ سب کو مار دیتا ہے۔ باقی جو کچھ سپاہی بچ جاتے ہیں وہ واپس جا کر محمد کو بتاتے ہیں کہ ولیڈ ایک شیطان ہے، اسے مارنا ناممکن ہے، اسے لڑنا بیکار ہے، اسے کوئی نہیں ہرا سکتا۔ ترکی کی فوج کے ذہن میں ڈر بیٹھ جاتا ہے اور وہ ولیڈ سے مقابلہ بالکل بھی نہیں کرنا چاہتے، لیکن محمد جانتا ہے کہ اگر اس کی فوج کے ذہن میں ڈر بیٹھ گیا تو وہ جنگ کبھی بھی نہیں جیت سکتے۔ ان کے ڈر کو ختم کرنے کے لیے محمد اپنے فوج کے سپاہیوں کی آنکھوں پر پٹیاں باندھ دیتا ہے، نہ تو وہ اس کو دیکھیں گے اور نہ ہی ڈریں گے۔ اسی دوران ولیڈ کا سیکرٹ چرچ کے پادری کو پتہ چل جاتا ہے اور اسی کے لوگ اس سے ڈرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ سب لوگ ولیڈ سے دور بھاگنا شروع ہو جاتے ہیں اور اسے نفرت کرنے لگتے ہیں کیونکہ ولیڈ ایک ویمپائر ہے۔ یہ سب لوگ اسے ایک کمرے میں بند کر کے آگ لگا دیتے ہیں اور اسے مارنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ولیڈ ایک ویمپائر ہے، اسے آگ سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ اپنے زخموں کو ہیل کرتے ہوئے باہر نکلتا ہے اور ان سب کا غصہ کرتا ہے اور انہیں بتاتا ہے کہ میں نے تم لوگوں کے لیے ایسی لائف چنی، تم لوگوں کے لیے میں نے اپنی فیملی کو چھوڑا اور تم لوگ میرے ساتھ ایسے کر رہے ہو۔ اتنے میں ولیڈ کی وائف اس کے قریب آتی ہے اور اسے ریلیکس رہنے کو کہتی ہے، لیکن اتنے میں بہت دیر ہو جاتی ہے۔ ترکی کی فوج ان لوگوں پر حملہ کر دیتی ہے۔ اسی دوران محمد کے کافی زیادہ سولجرز اس کے ملک میں داخل ہو جاتے ہیں اور اس کے محل کے کافی قریب پہنچ جاتے ہیں۔ ولیڈ جانتا ہے کہ اس کے پاس اتنے سپاہی نہیں ہیں کہ وہ اتنی بڑی فوج کا مقابلہ کرے، اسی لیے وہ دیکھتا ہے کہ چرچ کی چھت پر بہت زیادہ بیٹس ہوتے ہیں۔ وہ اس فوج کے اوپر بیٹس کے ساتھ حملہ کرتا ہے۔ اسی دوران بیٹس کی مدد سے وہ کافی زیادہ سپاہیوں کو مار دیتا ہے اور کافی زیادہ لوگ اس میں مارے جاتے ہیں۔ اور اتنی دیر میں ولیڈ بھی میدان میں آ جاتا ہے۔ کچھ سپاہی چپکے سے اس کے محل میں گھس جاتے ہیں، وہاں جہاں اس کی بیوی اور اس کا بیٹا ہوتے ہیں۔ سپاہی اس کی بیوی کو مار کر نیچے گرا دیتے ہیں اور اس کے بیٹے کو اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ ولیڈ جب دیکھتا ہے کہ اس کی بیوی نیچے گر رہی ہے، وہ اسے بچانے کے لیے بڑھتا ہے اور اسے پکڑ بھی لیتا ہے، لیکن تب تک کافی دیر ہو چکی ہوتی ہے، لیکن وہ ابھی تک کامیاب نہیں ہوتا۔ اس کی وائف اسے کہتی ہے کہ تم میرا خون پی لو، اس طرح تمہاری ویمپائرز والی پاور ہمیشہ تمہارے پاس رہیں گی اور اس طرح تم ہمارے بیٹے کو بھی بچا لو گے۔ ولیڈ کا یہ ویمپائر کے طور پر آخری دن ہوتا ہے، لیکن اگر وہ کسی کا خون پی لیتا ہے تو وہ ہمیشہ کے لیے ویمپائر بن جائے گا۔ ولیڈ نہ چاہتے ہوئے بھی اپنی وائف کی گردن پر کاٹتا ہے اور اس کا خون پی لیتا ہے اور ہمیشہ کے لیے ویمپائر بن جاتا ہے۔ ولیڈ سورج کو چھپانے کے لیے اپنی پاورز کا استعمال کرتا ہے۔ ولیڈ بیٹس اور بادلوں کی مدد سے سورج کو چھپا دیتا ہے اور ہر طرف اندھیرا ہو جاتا ہے۔ ولیڈ اپنے مرتے ہوئے ساتھیوں کو خون پلا کر ویمپائر بنا دیتا ہے اور وہ باقی سب پر حملہ کر دیتے ہیں۔ آخرکار ولیڈ اور محمد آمنے سامنے آ جاتے ہیں۔ محمد جانتا ہے کہ ولیڈ ایک ویمپائر ہے اور ویمپائر سونے اور چاندی سے بہت زیادہ ڈرتے ہیں، اس لیے وہ اپنے خیمے میں بہت سارے چاندی اور سونے کے سکے بچھا دیتا ہے تاکہ وہ اس سے لڑ سکے اور اس سے جیت سکے۔ اب ولیڈ اور محمد دونوں کے درمیان فائٹ شروع ہو جاتی ہے۔ کچھ ہی دیر بعد ولیڈ بڑی ہی مشکل سے محمد سے جیت جاتا ہے اور اسے جان سے مار دیتا ہے۔ اس کے بعد وہ اپنے بیٹے کو لے کر یہاں سے باہر نکلتا ہے۔ جیسے ہی وہ باہر پہنچتا ہے تو اپنے دوستوں سے پوچھتا ہے کہ کتنے لوگ باقی بچے ہیں۔ وہ اس سے کہتا ہے کہ بس تمہارا بیٹا باقی رہ گیا ہے، کیونکہ وہ ایک ویمپائر بن چکے ہیں اور وہ اس کے بیٹے کو بھی مارنا چاہتے ہیں، اور انہیں ویمپائر بنانے والی غلطی ولیڈ نے ہی کی ہوتی ہے۔ اس کا ایک ساتھی اس کی بیٹی کی طرف بڑھتا ہے۔ ولیڈ اسے نیزے کی مدد سے مار دیتا ہے۔ باقی تمام ویمپائرز پیچھے ہو جاتے ہیں۔ اتنے میں یہاں چرچ کا پریسٹ آ جاتا ہے۔ ولیڈ اسے اپنے بیٹے کو اس کے حوالے کر دیتا ہے تاکہ وہ سیو رہ سکے۔ یہ وقت دن کا ہوتا ہے، لیکن ولیڈ اپنی پاورز کی مدد سے سورج کو چھپا دیتا ہے، جس کی وجہ سے ہر طرف اندھیرا ہوتا ہے۔ ولیڈ دوبارہ سے اپنی پاور کا استعمال کر کے ان سارے بادلوں کو ہٹا دیتا ہے اور ہر طرف روشنی ہونا شروع ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے یہ تمام ویمپائرز جلنا شروع ہو جاتے ہیں اور مرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ولیڈ بھی ان میں شامل ہوتا ہے۔ ولیڈ کا بیٹا یہ سب کچھ دیکھ کر بہت دکھی ہوتا ہے۔ تمام ویمپائرز یہاں ختم ہو جاتے ہیں۔
ولیڈ کے بیٹے کو ٹرانسلوینیا اسی کنگڈم کا بادشاہ بنا دیا جاتا ہے۔ آخری سین میں ہم دیکھتے ہیں کہ پریسٹ ولیڈ کے پاس آتا ہے اور اسے اپنا خون پلاتا ہے۔ ولیڈ خون پیتے ہی زندہ ہو جاتا ہے اور یہیں یہ مووی ختم ہو جاتی ہے۔